أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين آمين. सूरतुल नूर आयत नंबर 31 से हम करेंगे, लेकिन जब प्रीवियस आयत जहां कोट करना होगा तो इंशाल्लाह मैं वहां पर कोट करूंगी, क्योंकि प्रीवियस आयत में जो हम आयत नंबर 30 थी उसमें बताया गया कि मेन के लिए कि lower your gaze. The same thing has been mentioned for the women. The only thing will be difference. यहाँ पर और जो अहकामात है वो हम देखेंगे कि उसमें और एडिशनल क्या अहकामात है और क्या क्या है. तो आयत शुरू होती है वकुल लिल मोमिनाती. जब ता आ गया तो इससे अंडरस्टूड हो गया कि ये बात हो रही है मोमिनात मतलब फीमेल्स की बात हो रही, और जब फीमेल्स की बात हो रही इसमें बताया जा रहा कि जो फीमेल है वकुल और फरमा दीजिए लिल मोमिनात मोमिन औरतों को यखदुदना वो नीची रखें. यखदुदना क्या है, गद्दे बसर भी हम ये वर्ड यूज करते ना कि नजरें नीचे करो. दैट वाज द थिंग मेंशन ओवर हियर. बिन अबसारी हिन्ना, बिन क्या है से अबसारी बसर की जमा है, मतलब अपनी निगाहें. तो द सेम थिंग जब मेंस को मेंशन किया गया था, प्रीवियस आयत भी हम कोट करेंगे और आगे जाके कि मेंस को ऑलरेडी बताया गया था कि आपकी लोअर योर गेज, बट एज आई मेंशन बिफोर देयर आर एडिशनल हुक्म इन दिस. सो व्हाट आर द एडिशनल हुक्म, इसमें और क्या बातें बयान की गई है तो हम वो देखते हैं. तो यहाँ पर बताया जा रहा है, मैं आपको लिंक भी शेयर कर दूं कि इसमें आप ये देखें कि एक औरत का मर्तबा ना बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है. जैसे कि सूरत निसा, इससे भी हम जानते कि प्लीज जब आप एंटर हो तो म्यूट कर लें तो दैट वुड बी नाइस, सबके लिए अच्छा होगा. तो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. वकुल लिल मुमिनाति यक़दुदना मिन अब्सारिहिन्ना व यहफ़ज़ना, और हिफाजत करे फुरूजहुन्ना अपनी शर्मगाह की. फुरूजा जो हम शर्मगाह प्राइवेट पार्ट जो कहते हैं ना उसके लिए. वला युबदीना, और जाहिर ना करे, वला और ना जाहिर करे ज़ीनतहुन्ना अपनी जीनत को. तो अब इसमें ना 19 थिंग्स मेंशन किए गए हैं, क्या क्या चीजें हमको, सीरीज ऑफ थिंग्स क्या क्या करना है और क्या क्या चीजों से हमको एहतियात करना है. तो वो सारे चीजें हम देखेंगे. तो बिलीविंग वुमेन को क्या बोल रहे हैं, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट क्या बोल रहे हैं, लोअर योर गेज बोल रहे हैं, अपनी निगाहें नीची करो बोल रहे हैं. और उसके बाद बता रहे हैं कि प्रोटेक्ट देयर प्राइवेट पार्ट्स, और अपनी जीना जो है वो मत जाहिर करो. तो इसके थोड़े से चीजों के बारे में जैसे कि मीनिंग भी हम थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे. तो यहाँ पर वुमेन हैज बीन टोल्ड के लोअर योर गेज, और इसमें एक हदीस है मुस्लिम की जिसमें बताया जाता है कि एक आदमी दूसरे आदमी को नेकेड नहीं देखना है बगैर कपड़ों के, इवन एक औरत दूसरी औरत को नेकेड नहीं देखना है बगैर कपड़ों के. अब हम चाहे हम जिम जा रहे हैं, चाहे वुमेन्स डे हो रहा स्विमिंग पूल में, तो भी हम अपनी निगाहों को बचाना है. ये हुक्म है अल्लाह सुब्हानहू अल्लाह ताला का, क्योंकि वकुल लिल, और कह दीजिए लिल मोमिनाती यक़दुदना मिन अब्सारिहिन्ना, तो अपनी निगाहों को नीचे करना. तो अब क्या है, आप समझो कि आदमी को दिख रहे हैं, तो लुकिंग एट द मैन कुड बी ऑफ टू टाइप्स, दो टाइप्स के हो सकते. एक है कि लुकिंग विद डिजायर, अब उनके बॉडी पार्ट्स देख रहे हैं, वैसा नहीं करना है, क्योंकि हम तो नकाब पहन ले रहे हैं लेकिन हमारी आंखें क्या है, ये ऐसी चीज है व्हाट आईज लुक दैट यू विल डिजायर. सो हम आंखों से हम जब देख रहे हैं तो ऐसा नहीं देखना है, लुकिंग विद द डिजायर. और दूसरी चीज क्या है, लुकिंग विदाउट डिजायर या एंजॉयमेंट, ऐसा भी नहीं करना है, मतलब डिजायर नहीं होना चाहिए उसमें और कोई एंजॉयमेंट में नहीं होना है. क्या आपको अलाउंस है, जैसा कि एक हदीस में आता है आयशा रदी अल्लाह अन्हा, जो कुछ लोग आके करतब बता रहे थे तो वो देख रहे थे, और उसका मकसद कुछ नहीं था सिवाय एक एंटरटेनमेंट के. जब हम कोई लेक्चर अटेंड करते हमारा कोई मकसद नहीं रहता सिवाय इसके कि हम उससे कोई चीज लर्न कर रहे हैं. तो यहाँ पर फर्स्ट थिंग व्हाट वी लर्न अबाउट इट, मोमिनात को बताया गया कि अपनी निगाहें नीची करो, अपने आप को बचाओ.
और ये क्या है, वयहफज़ना फुरूजहुन्ना, और अपने प्राइवेट पार्ट्स को बचाओ। वला युब्दीना ज़ीनतहुन्ना, अब ज़ीना के बारे में भी हम आगे देखेंगे क्या क्या चीजें हैं ज़ीनत के बारे में। तो अब जो प्राइवेट पार्ट्स की बात हो रही है ना, फर्स्ट विल टॉक अबाउट द प्राइवेट पार्ट। अब एक्सपोज करना अपना ऑरा जो बोलते हैं ना, वुमेन एक दूसरी वुमेन के सामने एक ऑरा नहीं बताना चाहिए। मतलब एक शर्म हया एक दूसरे से हम ख्याल रखना चाहिए, वुमेन टू वुमेन भी करना चाहिए, और कोई चीज भी हराम नहीं करना चाहिए। और मिनिमम जो एक नेवल से लेके नी तक क्या है, एक ऑरा है हमारा। अब जब बता रहे हैं कि वला युब्दीना ज़ीनतहुन्ना, तो अब यहाँ पर बता रहे हैं कि तुम अपने एडॉर्नमेंट मत बताओ। इब्दा मतलब कोई चीज रिवील करना, एक्सपोज करना। अब दो तरह की जीनत रहती इसमें, जीना बदनिया, जो अपने वुमेन के जो पार्ट्स है ना इनेटली ब्यूटीफुल रहते, जैसे कि हेयर है, लिप्स है, नेक है, ये क्या है, जीना है, बदनिया है, ये ब्यूटीफुल रहते। मतलब ये अल्लाह सुब्हान ताला एक वुमेन को बनाई ऐसा, ब्यूटिफिकेशन है एक औरत में, अट्रैक्शन है। कभी आप होर्डिंग्स पे देखें, बिलबोर्ड्स पे एक खूबसूरत औरत डाल देते, हालांकि वो एड कोई भी चीज का हो सकता, लेकिन क्यों, एक औरत में एक ब्यूटी है, एक ब्यूटिफिकेशन है। तो उसमें बता रहे हैं कि ये क्या है, जीनत बदनिया है। और एक एडॉर्नमेंट क्या है, हम अपने ऊपर जैसा बदनिया मतलब, और एक एडॉर्नमेंट क्या है जो हम अपने ऊपर करते, वो भी डिस्प्ले नहीं करना है, एक्सेप्ट जो खुद ही से हो जा रहा। अब जैसा कि फॉर एग्जाम्पल हमारी हाइट है, हम क्या छुपा सकते हैं, अगर कोई कम हाइट है, कोई ज्यादा हाइट है, दिस आर द थिंग्स दैट विल बी अपरेंट, उसमें अपन कोई छुपाने वाली बात ही नहीं है। अब हमारे हैंड्स है, ड्राइव कर रहे हैं, हम कोई काम कर रहे हैं, दिस इज अपरेंट, ये ओपन रहेंगे। जैसे कि हम कोई ज्वेलरी पहने हुए हैं, वॉच पहने हुए हैं, बैंगल पहने हुए हैं, जब हम कोई काम कर रहे हैं, ड्राइव कर रहे हैं या कोई काम कर रहे हैं, तो वो नजर आ जा रही। और हमारे फीट है, जो भी अब हम जैसा कि समर टाइम है, हम फ्लिप फ्लॉप वेयर कर लिए, सॉक्स ने वेयर करे हम, तो वो फीट तो नजर आएंगे ना। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट के एंकलेट्स पहन लिए और उसमें एंकलेट्स पहन के फिर छन छन आवाज आ रही, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दैट। जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड फीट कैसा, जो अपरेंट है, जो जाहिरी है, जो भी आप अपना शू वेयर कर रहे हैं या स्लीपर्स वेयर कर रहे हैं, फ्लिप फ्लॉप्स जो भी आप वेयर कर रहे हैं, तो इंडिविजुअली जो अपरेंट है ना, वो अल्लाह ताला जानता है, सो उसकी पकड़ भी नहीं होगी, सो डोंट वरी अबाउट दैट थिंग। अच्छा, अब क्या है, आगे हम बढ़ते हैं, फिर उसके बाद पूरा हम डिटेल में भी देखेंगे इसको। बताया जाता है कि फुरूजहुन्ना वला युब्दीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला मा ज़हरा, इल्ला मतलब मगर, मा जो ज़हरा मिन्हा इसमें जाहिर हो, अब जो खुद ही से जाहिर हो, वला यदरिबना और डाल दे बिखुमुरिहिन्ना, खुमुरी क्या है, अपने ओढ़नियों को, खिमार जो बोलते हैं ना, खिमार की जमा खुमुरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना, और अपने जेब, जो अपना जेब क्या रहता मालूम, यूजुअली जेब हार्ट के तरफ रहता। वला युब्दीना और जाहिर ना करे जीनतहुन्ना अपनी जीनत, इल्ला मगर, फिर यहाँ पर एक एक्सेप्शन है, क्या है, ली बुऊलतहिन्ना अपने जो हस्बैंड है उन पर, और आबाइन्ना, अब यहाँ लिस्ट ऑफ पीपल है जो ना महरम रहेंगे, लिस्ट। So I'm going to tell that list of people also. So let's understand the later part of it. अब खुमूर क्या है, खिमार की प्लूरल है। खिमार क्या है, एक पीस ऑफ क्लॉथ है जो अपने सर पे अपन पहनते हैं ना, जो हेड स्कार्फ बोलते हैं अपन, खुमार। अच्छा, और खिमार क्या है, खुमूर खिमार, ये जो सर पे वेयर करते, और इससे भी जो खिमार बोलते, जो टॉक्सिक चीजें रहते ना, जो नशे वाले चीजें, वो भी क्या करते, आपकी जहन को पर्दा डाल देते। आप सोच सकते, जब आप कोई नशे वाली चीज लेते तो आपके जहन पे एक पर्दा पड़ जाता, यू डोंट यूज योर इंटेलेक्ट। तो वही है खिमार। तो खिमार यहाँ पर लिटरल सेंस में यूज हुआ कि पीस ऑफ क्लॉथ जो आप अपने सर पे वेयर करेंगे। अब जुयूब क्या है, जेब की जमा है, जो चेस्ट है ना, अपना जो बूजम्स, ये अपनी खूबसूरती है एक औरत में, अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने को दिए वो, तो वो क्या बता रहे हैं, उस पे भी डालो। ऊनिया कहाँ डालना है, सर पे डालना है, और जेब अपने बूजम्स पे डालना है, और ये खिमार पुट करना है सर पे और अपने बॉडी पे।
اور یہ کنسیل کرنا ہے, چھپانے کی چیز ہے. اور بتاتے کہ جو ڈیٹیل میں آتا ہے اس میں, اگر ہم تفسیر میں بھی جائیں گے انشاءاللہ, پہلے ورڈ میننگ تھوڑا سا ہم دیکھ لیں, تو اس میں بتایا جاتا ہے کہ ہماری جو بیوٹیفیکیشن ہے نا, دس از اونلی فار ہسبینڈ. where it is mentioned وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُؤُولَتِهِنَّ. دیکھیے اب آیت میں لکھے ہوا ہے کہ یہاں پر بؤولتہن, یہ جو ہے اس میں آپ صرف اور صرف ہسبینڈ کے لیے ایکسیپشن ہے, تو دوسروں کے لیے نہیں ہے یہاں پر. پھر لسٹ آف پیپل جو ہے نا وہ محرم رشتے ہیں, لیکن ان کے سامنے ہم اتنے اوپن نہیں ہو سکتے جتنا ہسبینڈ اور وائف کا رشتہ کیا ہے, ایک دوسرے کے لیے لباس ہونا. یہ سورۃ البقرہ میں آیا. جو بھی چیزیں ہم مینشن کر رہے ہیں نا, قرآن اور سنت سے ثابت ہے. اپنی دل کی بات تو اپن کچھ بھی نہیں کریں گے نا, جو اللہ اور رسول کی بات ہے وہی ہم اتباع کریں گے. اب یہاں پر بتایا جا رہا کہ بؤول کیا ہے, بال کی جمع ہے, بال کیا کہ ہسبینڈ کو کہتے, اور ان کا پورا رائٹ ہے کہ ایک وائف ان کو بیوٹیفل ہو کے بیوٹیفیکیشن ان کو بتائے, اور جو بھی بیوٹیفیکیشن کرنا ہے ہم ان کے سامنے کر سکتے ہیں. تو مین وومن جو زینہ ہے نا, اپنی جو ڈسپلے کرنا ہے, اس بتا رہے ہیں کہ ہسبینڈ کے سامنے ڈسپلے کر سکتے, اپنے بیٹوں کے سامنے, اپنے گرینڈ سنس کے سامنے, اور اپنے فادر, اپنے گرینڈ فادر, میٹرنل ہو یا پیٹرنل, مطلب ددیال ننیال کے جو اپنے گرینڈ فادر ہوتے ہیں نا, نانا دادا جو ہم کہتے ہیں اس کو, اور جو ہمارے فادر ان لا ہے جو سسر کہتے ہیں نا, ان کے سامنے بھی آپ جا سکتے ہیں. لیکن دیر از اے ڈفرنس آف اوپینین, کیونکہ کچھ کلچرز میں اس پاک رشتے کو بھی بدنام کیا گیا ہے, حالانکہ اس میں الاؤنس ہے. لیکن جو ہسبینڈ کے بھائی ہے وہ ہمارے لیے نامحرم ہے, دیٹ از ناٹ محرم. اوکے, بٹ سسر بتاتے کہ محرم ہے, اور ہم لیکن پھر بھی ان کے سامنے ویسے اوپن, یہ سارے رشتوں کے سامنے ہم ویسے اوپن نہیں رہیں گے جیسے کہ ہم ہسبینڈ سے ہمارا بہت نیئر رشتہ رہے گا, ایون دو ماں جنم دیتی, 9 مہینے پیٹ میں رکھتی, لیکن کیا ہم ماں کے ساتھ اتنے اوپن ہوتے ایک ٹائم کے بعد؟ نہیں. ہسبینڈ کے ساتھ کچھ بھی اگر ہماری پرسنل تھنگ بھی ہے تو ہم ہسبینڈ سے شیئر کرتے. دیٹس ہاؤ دا ریلیشن شپ ہے. پھر اس کے بعد بتایا جا رہا کہ جو ہسبینڈ کے جو اولاد ہے, اب سمجھو کہ ہسبینڈ کی پہلے شادی تھی, پھر یہ آپ سے دوسری شادی ہوئی, تو ان کے جو اولاد ہیں ان کے ساتھ بھی بتا رہے ہیں کہ وہ بھی محرم رشتے ہیں. دیکھیے وہ ایک رول یاد رکھیے, جس سے ہماری شادی نہیں ہو سکتی, چاہے وہ نرس کرے سو بھائی بہن ہیں, یا ہمارے جو بھی محرم رشتے, جو ہمارے بھائی بہن کی اولاد ہے نا وہ ہمارے محرم رشتے رہیں گے. جو ہمارے سسرال میں جو ہم ہسبینڈ کے بھائی بہن کے بچے ہیں نا, وہ بھی ہمارے لیے نامحرم رہیں گے. اور پھر اس کے بعد یہاں پر اگر اسٹیپ بردرس ہے تو وہ بھی محرم میں آئیں گے, کیونکہ ان سے بھی ہماری شادی نہیں ہو سکتی, باپ ایک ہو یا ماں ایک ہو, تو how we can get married, we can't, right? اب یہاں پر لسٹ آف تھنگس میں کیا مینشن کیا گیا, میں اردو میں بھی آپ کو بتا دوں, الا لبؤولتہن او آبائہن, اور اپنے باپ, اور آبائی بؤولتہن, اور اپنے شوہروں کے باپ, جیسا کہ سسر کی بات ہوگی, فادر ان لا کی بات ہو رہی, وابنائہن, اپنے بیٹے, او ابنائی بؤولتہن, اور اپنے شوہروں کے بیٹے, as I mentioned before, اور اخوانہن, اور اپنے بھائی, as I mentioned اپنے بھائی کے جو بچے ہیں وہ محرم رہیں گے, بٹ ناٹ آپ کے ہسبینڈ کے بھائی کے بچے. او یا بنی اخوانی ہن, اپنے بھائی کے بیٹے, بھتیجے, اور اپنے بنی اخواتی ہن, اور اپنے بہنوں کے. اب اپنے بہنوں کے بھی جو بچے ہیں نا, جو اپنے بھانجے کہتے, وہ بھی ہمارے لیے محرم ہے. او نسائہن, اور اپنے مسلمان عورتیں, او ما ملکت. اب یہاں سے تھوڑا چیز سمجھنے کی ضرورت ہے. اب یہاں پر او ما ملکت جو بتا رہے ہیں, وومن جو ہے نا ریلائبل ہے, ٹرسٹ وردی ہے, جو سمجھ رہے ہیں کانسیپٹ کو, حجاب کو, اور بہت کمفرٹیبل ہے, ایسے عورتوں پہ بھی ہم ٹرسٹ کر سکتے, جو کہ آپ کی جو بھی ڈسکرپشن ہے وہ جا کے باہر نہیں مینشن کر رہے ہیں, آپ کے بارے میں کچھ بھی بتا رہے نہیں. اور ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کی بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم جب پردہ کرتے, ہم احتیاط کرتے, پردہ کرو یا نہ کرو, اپنے ہسبینڈز کے سامنے بھی اپنے دوستوں کے بارے میں, نامحرم کے بارے میں آ کے مینشن نہیں کرنا ہے. تو یہاں پر کیا کس کے بارے میں بتایا جا رہا
کہ جو وومن ہے جو آپ کے رائٹ ہینڈ مطلب جو سلیوز بھی اب اس میں کیا ہوگا میل سلیوز بھی آ جائیں گے تو اب دیکھیے ایمان ہننا او لی تابعین تابعین کیا ہے فالوورس ہے جو ڈیپینڈنٹ مین ہیں آپ کے جو مین ان کے اندر کمپلیٹلی ڈیپینڈنسی ہے ان کے اندر نا کوئی ایسی ڈیزائر نہیں ہے ایسے آدمی فار ایگزامپل ایک آدمی ہے اس کے اندر ڈیزائر ہے لیکن انہیں ویل چیئر پہ ہے تو انہوں کچھ کر سکتے نہیں کر سکتے نا صرف انہوں موبائل نہیں ہے اور اسٹل ہے انہوں اور دوسرا انسان ایسا ہو سکتا کہ مینٹل ڈسیبلٹی ہو سکتی ٹھیک ہے لیکن پلیز کوئی بوڑھا آدمی کو یہ مت سمجھو کہ اس کے اندر ڈیزائرس نہیں ہے اس کے اندر ڈیزائر ہو سکتی سمجھے دیر از نو گارنٹی اور دیر از نو ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں انہوں تو بوڑھے ہے وہ تو میرے انکل ہے نیور ایور تھنک دیٹ جیسا بہت ساری خواتین کیا سوچتے اگر ان کے سے 10 سال چھوٹے ہیں یا 10 سال بڑے ہیں وہ 10 سال بڑے انکل ہو گئے یا 10 سال چھوٹے ہی از لائک اے بچہ ٹو می دیر از نو بچہ یا کوئی انکل کی بات نہیں ہے جو اسلام سکھاتا ہم کو وہ فالو کرنا ہے if they have desires ہم کو پھر ان سے احتیاط کرنا یہ قرآن کا یہاں پر اس میں مینشن کیا گیا ہے یہ چیز اور پھر اس کے بعد آگے بتا رہے ہیں جو لٹل بوائز ہے نا جو بچے ہیں کیا ایمان او ما ملکت ایمانہن او تابعین غیر اولی ارباتی اب اس میں کیا ہے جو ان کے اندر ایسی کوئی چیز نہیں ہے من رجالی او طفل طفل کیا ہے چھوٹے بچوں کو بیبی مطلب ان کے اندر اتنی سمجھ بھی نہیں آئی ویسے لوگوں کو بولتے اب اس میں کمبائن کر کے آپ کو بتا دوں ایسے بچے جس کے اندر ابھی ان کو نہیں معلوم ہے کیا پرائیویٹ پارٹ ہے اس کو مطلب ان کے اندر کچھ اتنی سمجھ نہیں ہے ان کے سامنے بھی اٹس اوکے آپ جا سکتے ان کے سامنے لٹل چلڈرن ہے ان کو اس کے بارے میں نہیں معلوم ہے اور پھر اس کے بعد یہاں پر جو لسٹ آف محرم جو رشتے ہیں ان کے بارے میں بھی آپ کو احتیاط مطلب آپ ان کے سامنے جا سکتے ہیں لیکن پھر اگین ایز آئی مینشن بیفور ہسبینڈ ایک رشتہ ہے جس کے سامنے آپ بہت اوپن اور بہت زیادہ اٹانمنٹ کریں گے لیکن جو دوسرے رشتے ہیں ہاں آف کورس اٹس محرم لیکن جیسا کہ دوپٹہ لینا ٹھیک ہے آپ کو اتنا سر پہ سے اوڑھنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ وہ محرم رشتے ہیں لیکن ایٹ لیسٹ آپ اپنا موڈیسٹی تو رکھیں گے نا ایسا نہیں ہے کہ ان کے سامنے ٹائٹ جینس اور ٹائٹ ٹی شرٹ یا سی تھرو کپڑے پہنیں گے وہ بھی تو ایک موڈیسٹی اور آپ شرم اور لحاظ تو رکھیں گے نا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ ایسے گھروں میں جو سیکلیوشن رہتا اور جس میں مطلب بتایا گیا حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ جو ہسبینڈ کا بھائی ہے نا وہ سب سے زیادہ بولتے کہ ہمو مطلب وہ ایک دوزخ کی آگ کی طرح ہے مطلب یو ہیو ٹو بی ریئلی کیئرفل ود دا دیور اور جیٹ بیکاز دیٹ از دا ڈینجرس رشتہ چاہے وہ کتنے بوڑھے ہو جوان ہو دیٹ ڈزنٹ میٹر ہسبینڈ بردر از لائک اے ڈیتھ یہ حدیث کے الفاظ ہے تو پراپر آداب حجاب ایڈہر کرنا ہے لیکن صرف اور صرف وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيَعْلَمَ مَا يَخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ تو اب آگے اور آیت کنٹینیو ہو رہی پھر بتا رہے ہیں کہ کس کے سامنے اپن وہ کر سکتے ظاہر کر سکتے صرف ہسبینڈ کے سامنے اور یہ لسٹ آف پیپل ہے دین آفٹر دیٹ اٹ واز مینشن کہ تم کوئی بھی چیز اپنے پیر پٹک پٹک کے پیر مار مار کے مت چلو اور اس کے بعد بول رہے ہیں کہ وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ تم توبہ کرو all together تاکہ تم فلاح پا جاؤ مفلحون ہو جاؤ تو اب یہ ساری چیزیں جو لسٹ آف تھنگس دیکھیے یہاں پر 19 تھنگس مینشن ہے دیکھیے یہاں پر پہلے مومن عورتوں سے کہہ دیجئے کہ اپنی نظر نیچی کرے فرسٹ اینڈ فارموسٹ کیا لرن کرے اپن نظر نیچی کرو لوور یور گیز اب ہم تو نقاب پہن لیے اب اپنے آپ کو چھپا لے رہے ہیں اور ہم نامحرم کو بس گھور گھور کے دیکھ رہے ہیں نو دیٹس ناٹ اٹ اور اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرو سیکنڈ تھنگ واٹ وی لرن شرمگاہوں کی حفاظت کرو تھرڈ تھنگ اپنے بناؤ سنگار کس کے لیے ہے صرف اور صرف ہسبینڈ کے لیے اور پھر یہاں پر خود ظاہر ہو جائے اینڈ ففتھ تھنگ کیا بتا رہے ہیں جیسا خود سے ظاہر ہو جائے واچ نظر آ رہی یا آپ کے ہینڈز نظر آ رہے ہیں دیٹس کوائٹ نیچرل اور اپنے سینوں پر اپنے اونیوں کے آنچل ڈال لو دس از دا تھنگ مور ٹاک اباؤٹ دا سکسth تھنگ وی ٹاک اباؤٹ مور کہ ہم بولتے کہ اچھا یہ کہاں پر ہے قرآن میں حکم بتاؤ سینے پہ اونی ڈالو تو یہاں پر ہے آپ اس کو کوٹ بھی کریں گے
यदरिबना कुमुरहिन्ना है ना जुयूबाहिन, ये याद रख लीजिए। इतना वाला आयत जो है ना, वला यदरिबना, यहाँ से लेके I'll quote you this thing, कि आपको ये याद होना चाहिए। वला यदरिबना बिखुमुरिहिन्ना अला जुयूबिहिन, कि बोल रहे कि डाल लो अपने सर पे आंचल और अपने bosoms पे, अपने सामने जो कवर करना है। तो दिस इज हाउ यू शुड बी, दैट इज द हुक्म। देखिए दिस आई विल जस्ट, क्यों इस पे नहीं हो रहा, देखिए। और अपने आंचल को जाहिर, यहाँ पर ये है ना, ये इम्पोर्टेंट है। वो अपने बनाव सिंगार जाहिर ना करे मगर उन लोगों के सामने। अब ये क्या है, लिस्ट ऑफ थिंग्स हम ऑलरेडी डिस्कस कर लिए, कौन कौन है, क्या क्या है। यहाँ पर बताया जा रहा है, यहाँ बाप, अपने बेटे, शोहरों के, ये सारे लिस्ट ऑफ पीपल इज मेंशन। बट व्हाट इज इम्पोर्टेंट ओवर हियर, जस्ट यहाँ पर क्विकली ये अंडरस्टैंड करिए, एंड में यहाँ पर क्या बताया जा रहा, कि यहाँ देखिए 17 ऑनवर्ड्स देखिए, जो जो अपने छिपे रखे और लोगों के इल्म हो जाए, ये और मोमिन तुमसे मिलकर अल्लाह से तौबा करो। मतलब दिस इज द थिंग, दिस आर द लिस्ट ऑफ थिंग्स एंड देन डू द तौबा। अगर समझो कि व्हाट इफ कि हमसे कोई गलती हो गई एंड नादानी हो जाए, और यही लोग हैं जो फलाह पाने वाले हैं। मतलब दीज आर द पीपल, दे आर सक्सेसफुल। तो अब ये सिर्फ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं था, क्योंकि सूरतुल अहज़ाब में सूरा नंबर 33 आयत नंबर 59 में भी आया था, या अय्युहन नबी, के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, उनको कह दिया गया कि अपने वाइफ से कहो, अपने डॉटर से कहो, और बिलीविंग वुमेन से भी कहो कि क्या है, अपने ऊपर आंचल डाल लो, अपनी बॉडी को कवर करो, ये तुम्हारे लिए बेटर है। आयत नंबर 59 में, और इसमें भी बहुत ज्यादा डिटेल है आयत नंबर 59 में। सूरतुल अहज़ाब और सूरतुल नूर में अहकामात आते हैं कवर करने के बारे में, और फिर आगे यहाँ पर बताया जा रहा है, थोड़ा सा तफसीर में भी हम थोड़ा सा डिटेल में जाएंगे। यहाँ पर थोड़ी चीजें जो मेंशन की गए हैं तफसीर में, इब्ने कसीर से कुछ बातें लिए जा रहे हैं और दूसरे तफासिर से भी। तो इसमें क्या बताया जा रहा है कि वुमेन और मैन के कमांड में डिफरेंस क्या है, मालूम है कि वुमेन में एक्स्ट्रा कमांड क्या दिया जा रहा है, कवर करने के बारे में, और मैन को क्या बोल रहे हैं, उनको लोअर योर गेज बोले थे उनको, और बोले थे उनके प्राइवेट पार्ट्स को प्रोटेक्ट करो। तो ये जो सूरतुल नूर में फर्स्ट आयत आपको याद है, जिसमें बताया था कि जिना क्या है, इनडिसेंट एक्ट है, और कबीरा गुनाह है, और उनको रजम करो, स्टोन टू डेथ करो उनको। तो ये क्या है, वो एवेन्यूज बंद कर देना चाह रहे हैं, जहां पर एक माने में वो चीज जिना के तरफ जाती। तो ये क्या है, ये डोर्स, ये विंडोज सारे अगर बंद कर देंगे तो क्या होगा, ऑटोमेटिकली जिना के डोर्स बंद हो जाएंगे। तो अब यहाँ पर फर्स्ट थिंग यहाँ पर बताए गए कि प्राइवेट पार्ट्स को प्रोटेक्ट करना। प्राइवेट पार्ट्स को प्रोटेक्ट करने में क्या क्या चीज़ें हैं, कि ऐसे चीज़ा नहीं देखना जिससे शहवत आती, और ऐसी इनडिसेंट रिलेशनशिप नहीं करना है। और इसमें ना इम्पोर्टेंट चीज़ें क्या मेंशन किए गए हैं, कि कुछ लोग वुमेन टू वुमेन जो रिलेशनशिप करते हैं, या मैन टू मैन, लेस्बियंस और गेज जो कहते हैं, वो सब मना है, वो भी कबीरा गुनाह है। और कुछ पीपल क्या करते, एनिमल्स के साथ रिलेशनशिप फॉर्म करते, वो भी मना है, करीहा है, वो खराब चीज है वो। या खुद अपने आप से शहवत करना, कोई चीज देख के या कोई चीज पढ़ के, वो भी मना है। 3 थिंग्स मैं मेंशन करी, ये 3 थिंग्स भी ये मना है। ये सारे क्या है, वला यहफज़ना फुरूजहन्ना, तो अपनी शर्मगाह की हिफाजत में ये सारे चीजें आ जाएंगे। और फिर आगे जो ना, जो ज़ीनत का ज़ाहिर करना है, वो तो खुद ही ज़ाहिर हो जाएंगी। जैसा कि मैंने बताया कि आप कहीं जा रहे हैं, कोई काम कर रहे हैं, तो दैट इज apparent, बट यू डोंट मीन टू डू इट। बट व्हाट वी हैव टू टेक केयर ऑफ, क्या टाइम ऑफ जहालिया में क्या होता था, लोग अपने ईयर्स बताते थे, अपने चेस्ट को बहुत एपरेंटली बताते थे, वैसा अपने को नहीं बताना है, अपने आप को सही से कवर करना है, क्योंकि ये चीज एक पल्ले बांध लेना है। ये वलयदरिबना कुमूरिहिन्ना अला जुयूबिहिन, तो हमारा खिमार कहाँ होना चाहिए, सर पे और हमारी बॉडी पे होना चाहिए, जुयूब पे होना चाहिए। तो ये हुक्म हम करना ही करना है, क्योंकि इसमें अपना ही फायदा है। क्योंकि जो मोस्ट एपरेंट चीज रहती ना औरत में ब्यूटिफिकेशन की, वो है उसका चेस्ट,
देखो कभी भी ना जो इंसान ज्यादा उभर के आता, जो बहुत ज्यादा ब्यूटीफाइड दिखता, तो वो एक चीज अल्लाह ताला हमारे अंदर एक ब्यूटिफिकेशन रखे ना, तो वो हम उसको हाइड करना है। और दूसरी चीज हम इसमें लर्न करें कि जो एक हस्बैंड है उसके सामने हम ब्यूटीफाई करना है अपने आप को। तो हम क्या कर रहे हैं, कहीं भी तैयार होके जा रहे हैं और अपना स्पाउस हस्बैंड देख रहे भी नहीं आपको, और फिर आप अपने कपड़े चेंज कर ले रहे हैं। तो यू हैव टू मेक श्योर के हस्बैंड को भी तो दिखाना है ना, उनको उनके लिए ही तो एक्चुअली तैयार होना है। ये बातों का हम ख्याल रखना है। और जो लिस्ट ऑफ पीपल है उस उनके सामने भी ऐसे टाइट या सी थ्रू कपड़े नहीं पहनना है। ऑफ कोर्स आपको ऐसा नहीं है कि हमेशा आप सर से दुपट्टा लेके रहना है, लेकिन एटलीस्ट यू हैव टू एक गले में दुपट्टा तो डालना है ना। ऐसा बिल्कुल भी नहीं कि आप बगैर दुपट्टे के भाइयों के सामने या अपने वालिद के सामने या ससुर के सामने वैसा तो नहीं रह सकते ना। यू हैव टू टेक केयर ऑफ, इवन आप जीन्स टी शर्ट में भी है, बहुत लूज है, लेकिन आप दुपट्टा ले ले तो उसमें गलत क्या चीज है। तो हर एज के लिए है, इसमें ऐसा नहीं है कि नहीं ये एज में नहीं वो एज। मुझे लगता है कि आजकल का जो जमाना है ना, मुझे लगता है कि इसमें कोई एजिंग नहीं है आजकल। मुझे लगता है कि कोई बूढ़े ही नहीं हो रहे। इट्स नॉट अबाउट क्रीम्स या बोटॉक्स या वो जो भी, नहीं, इट्स अबाउट लाइक पीपल, दे आर नॉट ग्रोइंग अप, दे आर नॉट एजिंग एनी मोर। कोई बूढ़े हो रहे ही नहीं। तो सबके अंदर एक ब्यूटिफिकेशन है, तो वो चीज का हमको ख्याल रखना है। अब नेक्स्ट हुक्म जो आ रहा ना, आयत नंबर 31 ये कंप्लीट हुई। इसका हक तो नहीं अदा हुआ, लेकिन वी ट्राइड आवर बेस्ट बिकॉज इट हैज सो मच डिटेल इन इट, बट वी ट्राइड इट। एंड पैर पटक के चलने की बात, तो ऐसे हम जो हाई हील्स कैरी करते, ठीक है, अगर आप पर्टिकुलर फंक्शन में जा रहे हैं और आप वो टाइम के लिए पहन के जा रहे हैं, फिर आप अपना रख ले रहे हैं वो वापस, तो ठीक है, जस्ट लाइक लेडीज ओनली पार्टी है, दैट्स फाइन। लेकिन ऐसा नहीं है, ऐसा चल रहे हैं जिससे आपका पूरा सीना आपको बहुत ज्यादा अपरेंट फील हो रहा, चलने का आपका स्टाइल बदल जाता जब आप हाई हील्स पहनते ना। और यहाँ पर पैर पटक के चलने की बात हो रही। देखिए जो इबादुर रहमान रहते हैं ना, हाउनन, उन्होंने जब चलते बहुत नरमी से चाल चलते। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाल भी बहुत नरमी से और देख समझ के थी। तो हमको ऐसा पैर पटक के नहीं चलने का है, अपने आप को ऐसा दिखाने का नहीं है। और दूसरी चीज हम यहाँ पर ये देखें कि वतूबु इलल्लाहि जमिया, सब तौबा करो। और क्या है, ये मोमिनों के लिए बेहतर है। क्यों? लअल्लकुम तुफलिहून, ताकि तुम फला पा जाओ। हम सब चाहते हैं ना फला पा जाए। सो दिस इज द आया मोस्ट टॉक अबाउट, एंड ऑल द नेक्स्ट आयाज आर आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। अब नेक्स्ट उसमें हम देखते हैं कि आयत नंबर 32 में वअनकिहुल अयामा, अब यहाँ पर अनमैरिड जो लोग हैं ना उनके बारे में बात हो रही, उनकी जो शादी के बारे में बात होगी। वअनकिहु, और तुम निकाह करो, अयामा, ऐसे औरतां। यहाँ पर कुछ ट्रांसलेशन में बेवा औरतें भी बता रहे हैं, कुछ में मिनकुम, अपने में से, बस सालिहीन, और नेक, मिन से, इबादिकुम, अपने गुलाम, व, और इमाइकुम, और अपनी कनीज मतलब स्लेव जो है। इन यकूनो, अगर वो हो, फुकरा मतलब फकीर की जमा है, तंग दस्त है, नीडी पीपल है, युगनीहुमुल्लाह, अल्लाह ताला उनको गनी करने वाला है, मिन फदलिही, अपने फदल से, वल्लाहु, और अल्लाह वासिउन अलीम, अल्लाह ताला क्या है, वुसअत वाला है और इल्म वाला है। तो अब नेक्स्ट आया में अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला बता रहे हैं, तुम में से जो लोग क्या है, लाइक वेदर दे आर विडोड और वेदर दे आर नॉट मैरिड येट, और वेदर लाइक डिवोर्स, डजंट मैटर, दे शुड गेट मैरिड। और तमाम जो स्लेव है और औरतें हैं, गुलाम हैं, तो जो क्या है, साले हो, इनको निकाह के लिए तरगीब करो, गेट देम मैरिड। अगर वो करीब होके तो अल्लाह अपने फजल से इनको गनी, अगर फकीर है समझो, बहुत उनके पास पुअर है, उनके पास कोई चीज नहीं है, तो भी अल्लाह ताला बोल रहे हैं मैं गनी हूँ, मैं देने वाला हूँ। और फजल क्या है, एक्स्ट्रा को बोलते, बाउंटी को बोलते। और अल्लाह क्या है, बड़ा वुसअत वाला और इल्म वाला है। सो दीज आर द थिंग्स मेंशन। जब अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला इतनी बड़ी बात कर रहे हैं, क्या है, वुमेन और मैन का क्या है, एक कमांड दे दी अल्लाह ताला
اور پھر ہم دیکھیں کہ ایڈیشنل کمانڈ دیے. اب یہاں پر کیا ہے، ہم جب پیدا ہوتے نا، ہمارے اندر کچھ چیزیں فطری ہے، جیسا کہ شادی ہونا، بچے ہونا، isn't it؟ یہ ہمارے اندر ایک چیز رہتی کہ خواہش رہتی ہر انسان کی شادی ہونا. تو ہم اس میں کیا دیکھ رہے ہیں کہ جو ایک گارڈین ہے، پیرنٹ ہے یا ایکسٹینڈیڈ فیملی ہے، گرینڈ پیرنٹس ہیں، ان کو ایڈریس کیا جا رہا، اور انٹائر مسلم امہ کو بھی ایڈریس کیا جا رہا ہے. وَأَنْكِحُوا، انکیہو کیا ہے، نکاح سے ہے، مطلب گیٹ دم میرڈ. انکہا مطلب is to make someone else marry، کسی کو مطلب، اب انکہا مطلب اپن کسی کو شادی کرا رہے ہیں، دو لوگوں کی، ٹھیک ہے. فار ایگزامپل ایک فادر ہے، انہوں اپنے بیٹے کی شادی کرا رہے ہیں تو انکہو، ٹھیک ہے. اور ان کی بیٹی اور ان کے اولادوں کی جب شادی کر رہے ہیں انکہو. ایاما کیا ہے، ایین کی پلورل ہے، سنگل ہے یا ان میرڈ ہے. تو مطلب کبھی شادی بھی نہیں ہوئی سمجھو، یا ڈیورس ہو گئی، ویڈو ہو گئی، ایٹ اینی کاسٹ اب وہ کیا ہے، سنگل ہے. ڈزنٹ میٹر کیا تھا، اب ناؤ پریزنٹلی ان کا سٹیٹس کیا ہے، وہ سنگل ہے. اور پھر اس کے بعد رائچیس لوگوں کے لیے دیا گیا، فیمیل ہو یا میل ہو، سلیوز ہو، تو گیٹ دیم میرڈ. تو بگیسٹ فیئر کیا رہتا معلوم لوگوں کو جب شادی کرتے، کہ اچھا اب ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، ہینڈ ٹو ماؤتھ ہے، ہم کیسا کریں گے اینڈ آل. تو اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں میں تمہارے نیڈس کو جانتا ہوں، نکاح کیا ہے، حلال ہے، زنا کیا ہے، حرام ہے. تو ایک سلیوشن دے رہے ہیں پرابلم کا. تو بول رہے ہیں کہ اٹ از ناٹ اپروپریٹ، آپ ڈیلے کر رہے ہیں میرج کو میٹیریل پرپس کے لیے، تو بول رہے ہیں دس از ناٹ رائٹ. کیونکہ آپ چاہ رہے ہیں کہ ایک ایکسٹرا ویگنٹ ویڈنگ ہونا، یا آج کل تو بہت ہو گیا نا، ایسی ویڈنگ ویسی ویڈنگ. لیکن اب 2 سال میں اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ ہم کو سکھا دیے کہ ایک سنت کے طریقے سے بھی ویڈنگ کیسا کرنا. اب آپ دیکھے ہوں گے آن لائن ویڈنگز ہو رہے ہیں، بالکل نارمل طریقے سے گھر میں ویڈنگ ہو جا رہی، گھر میں رخصتی ہو جا رہی. تو اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ ہم کو بہت کچھ سکھا دیے، یہ 1 1.5 سال میں 2 سال میں بہت کچھ سیکھ لیا ہم، کہ نہیں میک دا نکاح ایزی. تو یہی بات ہے. تو اب کوئی بھی وجہ سے ڈیلے مت کرو بول رہے ہیں. اور کیا ہے، پرفیکشن اس دنیا میں نہیں ہے. ہم سمجھ رہے ہوں گے ایک اچھا لڑکا ملے گا، ایک اچھی لڑکی ملیں گی، there is nothing. مجھے تو نا پرفیکٹ ورڈ بھی کوئی انسان کے لیے یوز کرنا اناپروپریٹ دکھتا. پرفیکٹ ورڈ صرف اور صرف اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہے. کوئی بولتے نا یس اٹس پرفیکٹ بول کے ہم سب بتاتے نا، مجھے تو پرفیکٹ ورڈ بھی دکھتا کہ نہیں، صرف یہ اللہ کی ذات کے لیے ہے. کچھ نہ کچھ نقص رہتا نا، کوئی بھی ہم کام کرتے کچھ ڈیفیشنسی تو رہ جاتی نا. تو ویسی ہی شادی کے لیے لڑکا ڈھونڈو یا لڑکی، پرفیکٹ نام کی کوئی چیز نہیں ہے. جنت میں بھی جنت میں ہی ہم کو اچھا اسپاؤس پرفیکٹ ملنے والا ہے، وہ بھی ہمارے اعمال اچھے رہیں گے انشاءاللہ. تو ہم ڈیلے نہیں کرنا ہے میرج کو پرفیکٹ لکنگ اسپاؤس دیکھنے کے لیے، پرفیکٹ کیریئر دیکھ رہے ہیں، میٹیریل ویلتھ دیکھ رہے ہیں. اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ حدیث کا مفہوم کیا ہے، گیٹ میرڈ. کیونکہ اس سے کیا ہوتا، شادی ہو گئی تو آپ کے نگاہیں نیچے ہو جاتے، اور آپ کے پرائیویٹ پارٹس کا پروٹیکشن ہو جاتا. ایک حدیث کا مفہوم ہے جس میں بولتے کہ اگر ہسبینڈ وائف جو انٹر ریلیشن شپ رہتا، انٹیمیسی رہتی فزیکلی، تو وہ کرنے پہ بھی بولتے کہ ان کو ایک ریوارڈ ہے، صدقہ ہے. تو بولتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک ہسبینڈ اینڈ وائف جو انٹیمیسی ہے وہ بھی صدقہ اینڈ ریوارڈ ہے. یس آف کورس، بیکاز if they do that out of wedlock, that is a haram thing, that is a zina. So when you are doing in the when you are doing in the nikah in the proper way, that is a halal thing. دیکھیے ہم کھانا کھا رہے ہیں، جو 2 ٹائم کھاؤ 3 ٹائم کھاؤ، تو ایک ازواجی زندگی ایک نارمل ہے، سیڈ ہو ہیپی ہو، دیٹس اے کوائٹ نیچرل تھنگ. یہ انٹیمیسی آٹومیٹک رہتی، ہم سب جانتے یہ چیز کو. تو جب بچے ایک ایج کے بعد، اور کچھ کنٹریز میں نا بچے بہت زیادہ جلدی بڑے ہو جا رہے ہیں. اگر آپ جا کے اس کے بارے میں سروے کرو نا، جو بچے، ایک پربرٹی کی بات کر رہی ہوں میں، جو بچے 13 یا 14 یا 15 میں بڑے ہوتے تھے، پربرٹی ہوتی تھی، اب 9 یا 8 ایئرز میں ہوتے. آپ جا کے ویریفائی کر لے سکتے آپ آن لائن. کیوں؟ یہاں کے چیزیں ایسے رہتے کھانے کے. اور شہوت جو ہے یہ ایک نیچرل ٹینڈنسی ہے ہمارے اندر، جو فزیکلی نیڈ جو ہے نا نیچرل ہے. تو ایک شادی کیا ہے، سنت ہے، اور آپ کے لوور یور گیز بھی ہو جاتے، اور آپ کی فلفلمنٹ جو فزیکل ڈیزائرز ہے نا، کھانے پینے کی جیسی خواہش ہے، یہ فزیکل ڈیزائر بھی ویسی ہی ہے. اور اس کے بارے میں کچھ بات کرنے کی نہیں ہے، اس کے بارے میں صرف یہی ہے، بچے بڑے ہو گئے، گیٹ دیم میرڈ.
اور اس کے علاوہ کوئی اس کا سلیوشن نہیں ہے. تو اب اگر ہم سمجھ رہے ہیں کہ نہیں ہم ان کی شادی ڈیلے، تو کیا ہوتا معلوم ہے، جس کی بھی شادی نہیں ہوئی تو ان کے اندر ایک انٹرنل بیٹل ہوتی، وہ اپنے آپ سے لڑتے اور وہ چڑچڑے ہو جاتے، ان کے مزاج میں چینج آ جاتا. اور اب ان کو اسٹیئنگ چیسٹ رہنا، فوکس کرنا ان کے اسٹڈیز پہ، یا ان اپوزٹ جینڈر کے ساتھ کام کرنا اور پھر بھی اپنے آپ پہ فوکس رہنا، اٹس اے جہاد فار دیم. اٹس ناٹ اے ایزی تھنگ دو. ہم سمجھتے کہ ہاں یہ آسان ہے کیونکہ ہماری شادی ہو گئی، ہم ڈے ٹو ڈے لائف میں وہ آگے بڑھ گئے تو ہم ایسا سمجھتے، لیکن اٹس اے نفس الجہاد. اور حدیث میں آتا 3 لوگ ہیں رائٹ فار ہیلپ آف اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ. دا ون ہو وانٹس ٹو میری اینڈ مینٹین اے چیسٹ لائف. جو انسان شادی کرنا چاہتا اور کیوں شادی کر رہا، انہیں چیسٹ لائف گزارنے کے لیے، پاکیزہ زندگی گزارنے کے لیے انہیں شادی کر رہا. اور ایک سلیو ہے whose master has agreed to buying his freedom when he wishes to pay the sum, and the one who fights in the cause of Allah. یہ 3 لوگوں کے لیے بتا رہے ہیں. ایک کیا ہے کہ ان کو بائی کرے ان کی فریڈم، ان کا ماسٹر، تو اس کو بھی ایک ثواب کا کام ہے وہ. اور تھرڈ تھنگ کیا ہے، جو اللہ کی راہ میں نکلتے. تو یہ چیز، یہ 3 چیزیں ایک ہی حدیث میں آیا، اور جس میں بتایا گیا کہ جو اپنی عفت کو بچانے کے لیے شادی کر لے. شادی ایک زندگی کو مکمل کرتی، اور کیریکٹر اور ریلیجن کو سیٹسفائی کرنے کے لیے ہمارے بیٹی ہو یا بیٹا ہو، فساد الفل ارض کیوں ہو رہا؟ کیونکہ وی آر لوکنگ فار پرفیکٹ اسپاؤس، اور ہم لوگوں میں فلاز ڈھونڈتے جا رہے ہیں. تو میرینگ کیوں امپورٹنٹ ہے؟ فیو پوائنٹس نوٹس کر لیجئے. ایک کیا ہے، فرسٹ اینڈ فارموسٹ کیا ہے، لوورنگ دا گیس کے لیے، جہاں سے ہم اپنا آج کا سبق شروع کرے تھے. سیکنڈ کیا ہے، پرسن کنٹینٹ رہتا، اس کے اندر نا ایک سکون آ جاتا، ایک پرفیکشن آ جاتا اس کے اندر، چاہے اس کے زندگی میں کتنے بھی پریشانیاں ہو، فائنینشل، فزیکل، یہ وہ، لیکن جب ایک اس کا اسپاؤس اس کے ساتھ رہتا نا، اس کے اندر کنٹینٹمنٹ رہتی. اور پھر کیا ہے، فلفلنگ آف ڈیزائر بھی کیا ہے، یہ ایک عبادہ ہے، جیسے ابھی ہم نے جو حدیث دیکھی تھی. اور یہ کیا کرتا، پریونٹ کرتا آپ کو سنفل ایکٹ سے، اور یہ پروٹیکشن ہے اپنے لینیج کا. فار ایگزامپل، جو انسان کو نہیں معلوم ہے کہ زناکاری، بدکاری یہ سب غلط کام ہے، بہت سارے لوگ ہیں ان کو اتنی نالج نہیں ہے، صرف انہوں یہی سمجھتے کہ پروٹیکٹیو سیکس کرنا، کیونکہ بیماری ہو جاتی، ایڈز ہو جاتی، یا فلاں چیز ہو جاتی، فلاں چیز ہو جاتی، لیکن ان کو یہ نہیں معلوم زناکاری، بدکاری یا ہومو یا لیسبین، یہ سب کیا ہے، بہت بڑا اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ اس کی سزا دیتے، لیکن ان لوگ اس میں انکروزڈ ہو جاتے. تو کیا ہے، ان کا لینیج کیا ہو جاتا، بگڑ جاتا. یا تو اب جب بھی ایسی چیز ہو جاتی، حرام چیزوں میں انگروزڈ ہو جاتے، ایک غلطی سے کیا ہوتے، 100 غلطیاں ہو جاتے، تو لینیج پورا چینج ہو جاتا ان کا، حرام بچے پیدا ہو جاتے. اور پھر کیا ہوتا، پراپر ڈسٹریبیوشن آف انہیریٹنس بھی نہیں ہوتا، اور پرسن کا دین بھی نہیں رہتا، ایمان بھی نہیں رہتا. تو کیا ہے، سنگل جو بھی اکیلے ہیں، ڈزنٹ میٹر، ڈیورسڈ ہو، ویڈو ہو، یا سنگل لڑکی ہو یا لڑکا ہو، ڈزنٹ میٹر، ان کو کیا کرنا ہے، گیٹ دیم میرڈ. اور ان کو ٹرین کرنا چاہیے، اسپیشلی جو لڑکیاں ہیں، لڑکے ہیں، ڈزنٹ میٹر ان کی 40-50 سال بھی ایج ہو جاؤ، 60 ہو جاؤ، لیکن اگر ان کی شادی نہیں ہوئی تو ان کو شادی کرانا، اور شادیوں کو آسان کرنا ہے اور ان کو ہیلپ کرنا ہے. اور اس سے کیا ہوگا، سوسائٹی میں ایک چینج آئے گا، اور ہم جتنا ہم یہ چینج لائیں گے وہ بہتر رہیں گے. اب لیکن یہاں پر کیا ہے، یہی چیز آگے کنٹینیو کیا ہو رہی، آگے اب آیت میں دیکھیے، اس میں بتا رہی کہ اب جو میں انگلش کا ہی بتا رہا ہوں، تو جو میرج ہے نا، یہ ایک آپ کو روکتی سارے چیزوں سے، غلط چیزوں سے، ٹھیک ہے، اور اللہ انریچ کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ غنی ہے. اب لیکن جو لوگ شادی مطلب نہیں کر سکتے، ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے نا، لیکن اب کچھ لوگ ہیں کہ ان کو پیسہ نہیں ہے، یا ان کے پاس کوئی ایسی چیز ہے، تو اب یہاں بول رہے ہیں کہ لیٹ دیم who find not the means for marriage. اب ان کے لیے کوئی مینس نہیں ہے شادی کرنے کے لیے، کوئی اسباب نہیں بن رہے، یا تو سمجھیے کہ لڑکی کو لڑکا نہیں مل رہا، لڑکے کو لڑکی نہیں مل رہی، یا فائنینشیل پرابلمس ہے، واٹ سو ایف، ہو سکتا نا ایسا کہ ایئرز اینڈ ایئرز گزر جا رہے ہیں اور ان کی شادی نہیں ہو رہی.
تو بول رہے ہیں کہ انٹل اللہ انریچز، اللہ جب ان کو انریچ کرنے والا ہے، ان کو باؤنٹی دینے والا ہے، تو ایک کیا بول رہے ہیں، ایمانسپیشن کرو، اور جو تم جس کو پوزیس کرتے، مطلب تمہارے جو بھی سلیو ہے وہ ہے، ایک کانٹریکٹ کرو ان کے ساتھ، اور ان کے بارے میں جو بھی گڈنس ہے وہ بتاؤ، اور جو بھی تم کریں گے وہ اللہ کے لیے کریں گے۔ اور اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ جو بھی لڑکیوں کو کیا ہوتا تھا ایک زمانے میں، پیریڈ آف جہالیہ میں، لوگ کمپیل کرتے تھے، انفورس کرتے تھے ان کو غلط کام کرنے کے لیے، مطلب جیسا کہ پروسٹیٹیوشن ہے ویسا، تو لیکن ان لوگ واقعی میں چیسٹ رہنا چاہتے، ان لوگ عفت اختیار کرنا چاہتے تھے، لیکن ان کو اگر فورس کر رہے ہیں تو ان کے لیے کوئی وہ نہیں ہے، اللہ ان کو معاف کرنے والا ہے۔ تو یہ تھا ایک، میں اوور آل اس کی سمری بتائی۔ اب یہاں کے یہ اس میں جو ڈیٹیل میں بتایا جا رہا ہے کہ یستعفف کیا ہے، عفت سے ہے، وہ چاہتا ہے کہ اپنے آپ کو بہت عفت سے پاکیزہ رکھنا چاہ رہے ہیں، الذین لا یجدون نکاحا، لیکن اب انہوں نکاح کے لیے کس کو نہیں، ہی اور شی کانٹ گیٹ اینی ون ٹو گیٹ میرڈ، حتیٰ یہاں تک کہ یغنیہم اللہ، اللہ تعالیٰ ان کو غنی کرنے والا ہے، من فضلی، اپنے فضل سے۔ تو ایز آئی مینشن بفور، everybody can't get married even though they are looking for it but can't find the right spouse, so what they should do، تو کیا کرنا چاہیے؟ اب شادی بھی نہیں ہو رہی، پریشان ہو کے ایسے ہی بیٹھ جانا چاہیے، یا کوئی اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں کوئی چیز بتائے؟ تو اب ایسی جب چیز بتا رہے ہیں کہ نہیں شادی نہیں ہو رہی، تو یہاں پر اس کا بھی سیلوشن بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ غنی کرنے والا ہے۔ اور اب سمجھو کہ کوئی سلیو ہے، اس کے بارے میں آپ بول رہے ہیں کہ نہیں بھائی ان کے بارے میں یہ اچھائیاں ہیں، اور آپ کی بات سن کے اگر کوئی ان کے بارے میں آگے بڑھ رہے ہیں تو یہ بھی ٹھیک ہے ان کے لیے۔ تو آیت نمبر ہم جو 33 میں ہم دیکھتے ہیں نا، تو یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ جو فائنینشلی مینس نہیں ہے شادی کرنے کے لیے، اور پھر اس کے بعد انہوں اپنے آپ کو چیسٹ رکھنا چاہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو انریچ کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس فضل ہے، تو بول رہے ہیں کہ ان کے جو سرونٹ ہے ان کے بارے میں کہ ایمانسپیشن لکھ کے دو، ایک رائٹنگ میں لکھ کے دے دو، اور ان کی آنیسٹی کے بارے میں بتا دو، اور پھر تم ان کو، اللہ تعالیٰ کہے کہ تم کو دینے والا ہے، اگر ہم کسی کو ہیلپ کر رہے ہیں اور ہماری ہیلپ سے اگر کسی کی بھی شادی ہو جا رہی، لیکن بول رہے ہیں کہ تم ان کا فائدہ مت اٹھا لو، وہ بچیوں کو جا کے غلط چیزوں میں، جیسا عبداللہ بن ابی کیا کرتا تھا، ایک مدینہ میں ایک ہپوکریٹ تھا، یہ بہت بڑا سا ایک جگہ وہ اون کر کے لڑکیوں کو انفورس کرتا تھا غلط کام کرنے کے لیے، تو یہ ایک گناہ ہے، بٹ ان لوگ ڈیزائر کرتے تھے چاسٹیٹی، تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں میں جانتا ہوں، اور اس میں بہت سارے جو کمانڈ آ رہے ہیں نا، اس میں بتا رہے ہیں کہ کمانڈ ٹو میری تو ہے، لیکن ایسا بھی ہے جو اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، تو اگر آپ کسی کو شادی کرنے کے لیے ہیلپ کر رہے ہیں، ان کے لیے تھوڑا بہت مدد کر رہے ہیں، دیٹ آلسو اوکے ہے۔ ایک حدیث کا مفہوم آتا جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص جو شادی کرنا چاہتے ان کے پاس کچھ بھی نہیں رہتا، ایون ویسٹ ریپ یا ایون لوہے کی رنگ بولتے نا، وہ بھی نہیں رہتا، تو انہوں بولتے تم مہر میں پھر کیا دیں گے؟ تو ان کو قرآن میمورائز رہتا، تو انہوں بولتے میں مہر میں یہ کروں گا کہ اپنی وائف کو قرآن کے آیتیں سکھا دوں گا۔ تو آپ کے پاس اگر لیسٹ کچھ بھی نہیں ہے، آپ کے پاس علم ہے، تو بھی وہ آپ علم بھی سکھا سکتے ہیں۔ تو اور پھر دوسرا حکم اس میں کیا ہے کہ اگر جو عورتوں کو انفورس کر رہے ہیں اور اس کے بعد ان لوگ اپنے آپ کو ٹھیک کر لے رہے ہیں اور اللہ سے معافی مانگ رہے ہیں، تو کیا بول رہے ہیں اللہ تعالیٰ فَإِنَّ اللَّهَ مِن بَعْدِ اِكْرَاهِنَّ غَفُورٌ رَحِيمٌ، تو وہ چیز سے پھر کریہا بھی ہونا چاہیے، ایسا نہیں ہے کوئی آپ کو انفورس کر کے غلط کام کرا رہے ہیں اور پھر آپ اس میں انجوائمنٹ کر رہے ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں کہ چلو یہ تو اچھا ہے اور میرے کو پیسے بھی مل جا رہے ہیں، نہیں، اس کو کریہا کر رہے ہیں اور اپنے آپ کو چیز رکھنا چاہ رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ جانتا، اور اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔ دیکھیے کتنی بھی کچھ بھی غلط کام ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ اپنی صفت یہاں پر کیا بیان کر رہے ہیں، غفور الرحیم، شدید العقاب بھی بتا سکتے تھے نا، نہیں بتا رہے میں غفور الرحیم ہوں۔ تو اگر کسی کے لیے ہم ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں، کسی کی، اب جیسا کہ یہ کیسا ہے معلوم، کسی کی آپ گارنٹی دے رہے ہیں ہاں یہ لڑکا اچھا ہے، سمجھو کہ وہ یتیم ہے، اس کے کوئی آگے پیچھے نہیں ہے، آپ اس کے بارے میں بول رہے ہیں اچھا دس پرسن از ویری گڈ، اس کی شادی کے لیے کوئی کچھ پیسے بھی جمع کر دے رہے ہیں اور اس کی شادی ہو جائے، دیٹس اے گڈ تھنگ یو نو۔ تو پھر اس کے بعد آگے جو آیتیں آ رہی ہیں، وَلَقَدْ، آگے ہم آیت دیکھتے ہیں، اب اس میں بتا رہے ہیں وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ،
اب ہم یہ آیتیں بھیجے جو مبینات کلیئر آیتیں ہیں، ڈسٹنکٹ ورسز ہے، اور جو پہلے گزر گئے اور آگے بھی کیا ہے ان کے لیے ایڈمونیشن ہے جو اللہ سے ڈرتے. تو کیا بتا رہے ہیں مبینات و مثلا من الذین خلو من قبلکم و موعظۃ للمتقین. لیکن کس کے لیے موعظہ ہے، کس کے لیے وعید ہے، کسی کے لیے ڈراوا ہے، جو واعظ کس کے لیے، نصیحت کس کے لیے ہے، جو متقین ہیں، اللہ کے لیے تقوی اختیار کریں گے ان کے لیے ہی ہے یہ. تو اللہ سے جو ڈر ہے نا دیٹ از موسٹ امپورٹنٹ چیز، موسٹ امپورٹنٹ اور اپروپریٹ چیز ہے یہاں پر. اب اس میں یہاں پر یہی چیز بیان کر رہے ہیں کہ نہیں تم اللہ سے ڈرو اور اللہ تعالیٰ جانتا. اب آگے جو موضوع چینج ہوتا، اب یہ جو ہے نا یہ آیت نمبر 35 سورۃ النور کی آیت نمبر 35 میں نور کی بات ہوتی. جو قرآن کا جو چیپٹر نیم رہتا نا سورۃ النور، تو اللہ نور السماوات والارض، اللہ نور آسمانوں اور زمین. تو اللہ تعالیٰ نور ہے زمین اور آسمان کا، تو یہی یہاں سے سورۃ النور کا نام آیا، اور یہ کیا ہے آیت نور ہے یہ. تو یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ اللہ نور ہے زمین اور آسمان. مثل نور ہی، مثال اس نور کی کمشکاتن، جسے ایک طاق. اب نا ایک اس میں سیملی ایک ایگزامپل دیا گیا. اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ اپنی جو ایمان ہے نا اس کو سمجھائے کہ ایک ایمان اور اس میں جو ایک تیل ہے وہ کیا ہے. کمشکاتن جیسے کہ اس کے طاق، فیہا اس میں مصباح ایک چراغ ہے. مصباح ہم نام بھی رکھتے ہیں نا المصباح چراغ، فی زجاجتن ایک کیا ہے اس میں زجاجہ ہے، ایک شیشہ ہے. زجاجہ کبھی آپ دیکھیں جب بلب کو ایک شیشے میں رکھتے تو بہت زیادہ برائٹن ہوتا نا. اچھا پہلے کہ آپ لیمپس دیکھیں جس میں وک لگے ہوا رہتا، مطلب وہ ایک بتی بھی رہتی، اس کے اطراف ایک کانچ کا وہ رہتا، کور کرے ہوا رہتا، حباب بولتے. تو وہ کیسا رہتا، کیسا چمکتا. تو فی زجاجتن کیا ہے ایک شیشہ ہے. الزجاجۃ اور وہ شیشہ کأنہا گویا کہ وہ کوکبن ایک تارا ہے. کوکب نا تارے کو بولتے ہیں. کوکب کا نام دیکھیے جب ابراہیم علیہ السلام بولتے دیکھیے یہ اب سورج آیا تارا آیا، اس میں بھی یہ ورڈ آتا کوکبن ایک تارا، مطلب ایک بڑا والا تارا رہتا، دریون چمکدار بہت برائٹ رہتا تارا وہ. تو کوکبن درین تو بول رہے ہیں ایک ایسا تارے کے جیسا ہے جو چمکتا. دیکھیے یہاں پر ایسا نہیں بول رہے ہیں کہ سورج ہے یا چاند ہے، وہ بھی ڈوبتا اور وہ ہو جاتا نا، گرہن بھی لگتا. لیکن کوکبن کیا ہے ایک ایسا تارا ہے وہ بھی دریون ہے چمکدار. یوقدو اب کیا ہے روشنی کی جائے گی من شجرتن درخت. شجر کیا ہے درخت کو بولتے. مبارکتن مبارک کیا ہے بارہ کاف سے ہے، مبارک مطلب خیر کثیر کو بولتے، کوئی بھی چیز ابینڈنٹ ہو جانا. زیتونتن جو زیتون کا جھاڑ بولتے ہیں نا اپن زیتون اولیو جو زیتونتن زیتون لا شرقیتن نہ مشرق کی طرف ولا غربیتن اور نہ مغرب کا. یکادو قریب ہے کہ کیا ہے زیتوہا اس کے تیل کیا ہے یدیعو اور وہ روشن ہو جائے ولو لم یمسس ہو نارن خواہ کہ اس نے مطلب جو اس کی جو وہ آگ ہے نا کیسی اس کی وہ ہے نور علی نور ہے، نور پہ نور لائک یو نو اٹس سو برائٹن نور پہ نور. تو یہ ایک مثال دے رہے ہیں اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ. یہد اللہ اور رہنمائی کرتا اللہ، ہدایت دیتا اللہ اللہ لنور ہی اپنے نور کی طرف، اللہ کی نور کی طرف. میں یشاؤ کہ جو چاہے ویدرب اور بیان کرتا ہے. دیکھیے لاسٹ ٹائم ہم سیم ورڈ یوز کریں دربا وہ جو پیر مارنے کے، یہاں پر مثال بیان کرنے کے سیم ورڈ یوز ہوگا. بعض وقت اس کا فارمیشن دیکھنا چاہیے. یدربو کیا ہے وہ بیان کرتا ہے اللہ اللہ، امثالہ کیا ہے مثل کی جمع ہے مثال، للناسی لوگوں کے لیے، واللہ اور اللہ بکل شیء علیم ہر شے مطلب ہر چیز کو اللہ تعالیٰ علم رکھنے والا ہے. This is the thing mentioned. So let's see few detail about it. Okay, it has so much detail کہ یہ جو نور کی بات ہو رہی نا بہت سارے اس میں مس انڈرسٹینڈ کرتے. اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ایک نور ہے
लाइट क्या है, हमको एक एनेबल करती चीजों को देखने। अब जैसा कि थोड़ा थोड़ा डार्कनेस हो रहा है, सो यू विल टर्न ऑन द लाइट, राइट? तो टर्न ऑन द लाइट करे तो क्या होता, अपन देख सकते चीजों को, तो वो व्हाट दे रियली आर हमको समझ में आता। तो लाइट क्या करती, गाइड करती हमको, ओपन करती अपनी आईज। तो डिफरेंट काइंड ऑफ नूर रहता। फर्स्ट क्या है, हिस्सी है। हिस्सी नूर किसको बोलते हैं, विजिबल रहना, जो अल्लाह सुब्हान ताला जैसा कि सन है, लाइट ऑफ अ फ्लेम है, लैम्प है, ये क्या है, एक परसेप्शन है, राइट? अदर क्या है, सेकेंड चीज क्या है मालूम है, हिस्सी भी है एंड इट्स नॉट फिजिकल। ये नूर क्या है, अब जैसा कि अपने विजन है आईज का, अपन जो आंखों से देख रहे हैं, ये एक विजन है। कैन यू एबल टू सी दिस? नो, even though like you see, but can you able to describe that's the thing. And the third thing, मानवी क्या है, intangible light है। इसको किसको बोल रहे हैं मालूम, ये intangible light क्या है, गाइडेंस है, हिदायत है। और ये रेवलेशन की बात हो रही, जो वही है ना, वही का सिलसिला बंद हो गया, यहाँ पर मेंशन किया जा रहा। अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला क्या है, लाइट, हेवन एंड अर्थ का मीन्स ये सोर्स ऑफ ऑल टाइप्स ऑफ लाइट है। अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला फिजिकल लाइट हो, इंटैंजिबल लाइट हो, एक मुनव्वर और एक हादी है ये। अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला हिदायत देता, जमीन और आसमान को गाइड करने वाला वो ही है। जब मूसा अलैहिस्सलाम बताए थे कि मुझे तजल्ली कराओ, तो क्या हुआ, थोड़ी तजल्ली से क्या हुआ, पूरे बर्न आउट हो गए थे उन्होंने। तो अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला की सिर्फ छोटी सी एक तजल्ली हुई थी। अच्छा, अब हम देखते कि जो अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला बता रहे हैं ना, जो स्पिरिचुअल लाइट की बात कर रहे हैं यहाँ पर, द सोर्स ऑफ ऑल लाइट क्या है, अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला जैसा हेवन एंड अर्थ को क्या कर रहे हैं, एनलाइटन करे पूरे यूनिवर्स को। अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला, हदीस में आता, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते, अल्लाह का क्या है, वेल क्या है, नूर है। अल्लाह का जो पर्दा है वो वेल क्या है, नूर है। और इसका जो विजन है हम परसीव नहीं कर सकते अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला का। डे ऑफ जजमेंट में भी, डे ऑफ जजमेंट में ही वी विल एबल टू सी हिम। कौन, अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला को, क्योंकि इसमें तो हम परसीव नहीं कर सकते। मूसा अलैहिस्सलाम जब, जैसे मैंने अभी बताया, तो क्या हुआ था, माउंटेन क्रश डाउन हो गया था। तो यहाँ अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला बता रहे हैं कि उनका ये सारा क्रिएशन है। तो अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला गाइडेंस भेजते, और ये हमारे दिल में, एक बिलीवर के दिल में लाइट क्या होना चाहिए। तो लाइट क्या है, अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला बता रहे हैं, कुरान। कुरान कैसा आया, वही के जरिए। लाइट क्या है, अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला लाइट भेजे कुरान के जरिए। और कुरान कै में जा रहा, दिल में, हार्ट ऑफ द बिलीवर। तो लाइट क्या हुई, जो एक हमारे दिल, जो अंदर हिदायत जारी ना, वो है। तो एग्जाम्पल ऑफ द बिलीवर्स हार्ट के बारे में यहाँ पर बता रहे। तो मिशकात क्या है, शकून से है, कोई चीज ओपन करना, एक स्मॉल वाटर स्किन के लिए आता। तो जब आप ओपन करते तो आप उसके अंदर देख सकते। अब शिकाया किसको बोलते, कोई कंप्लेन करने के लिए बोलते। मिशकात क्या है, नीश है, वो जो बत्ती रहती ना, एक होल रहता, एक वॉल रहता, और ये फ्लैट वॉल रहता। और फिर उसके बाद इसके अंदर नीश क्या की, एक डेकोरेशन के लिए। कभी आप देखे दिए जलाए तो कैसा चमकते रहता, वैसा नीश लाइट है वो। मिसबा है जो क्रिएट करता, ये सोर्स ऑफ लाइट है, ये एक लैंप है ये। और ये लैंप कैन ऑल्सो गिव ऑफ हीट, इसके अंदर थोड़ी सी हीट भी रहती, और इसके अंदर एक फ्लेम भी रहता, और इसके अंदर एक कलर भी रहेगा लाइट का। और मिसबा में क्या रहेगा, मोर वाइट रहेगा, इसमें रेडिश न रहेगा। और ये एक कॉज ऑफ कंफर्ट एंड पीस भी रहेगा। कुरान में अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला क्या बता रहे हैं, स्टार्स बताए, मसाबी क्या बताए, मिसबाह जो है, और एक वर्ड आया था मसाबी बोल के आया था। और सन क्या है, यहाँ पर लैम्प को क्या बता रहे हैं, जुजाजा। जुजाजा क्या है, एक ग्लास है, ग्लास केस। कभी आप देखिए ग्लास केस, वो जुजाजा ग्लास केस है, जुजाजा ग्लास है। मिसबा क्या है, विक है, उसकी बत्ती है। और उसके अंदर यहाँ पर जो विक है, वो जो बर्न कर रहा, उसके अंदर एक ऑयल है। ऑयल से बर्न होगा ना भाई, तो वो ऑयल कहाँ से आएगा, हमारे अंदर ईमान रहेगा तो अमल करेंगे। ईमान के लिए वो तेल भी चाहिए ना, वो सारे चीजें वो एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो ग्लास है, लैम्प कुड बी मेड फ्रॉम डिफरेंट थिंग्स, स्टोन से बने हुआ है, अर्थ से बने हुआ है, कंटेनर ग्लास का है, ऑयल क्या है, विक है। ये इंपॉर्टेंट चीजें याद रखिए।
एक तो ग्लास इंपॉर्टेंट है, उसका तेल इंपॉर्टेंट है और उसकी बत्ती इंपॉर्टेंट है। अब जब क्या होता, ग्लास पे जो बत्ती की रोशनी जा रही उससे क्या हो रहा, ब्राइट हो रहा। तो अब जब ये पर्पस क्या है ग्लास का, रिफ्लेक्ट करना, लाइट रिफ्लेक्ट कर रहा। तो अब जुजाजा क्या होगा, ग्लास है, वो स्टार है, कौकब के जैसा, बड़ा कौकब जैसा स्टार चमकता ना, वैसा ब्राइटन कर रहा उन्हें। और दुर्री क्या है, दुर मतलब एक पर्ल के लिए आता, पर्ल क्या रहता, राउंड रहता, ब्यूटीफुल रहता, ब्राइट रहता। और ये दुर्री मतलब पर्ली। और इसमें बता रही कि ये जो लैंप है इतना ज्यादा ब्यूटीफुल हो जा रहा, पूरी डार्कनेस को दूर कर दे रहा, इसको चमकदार बना दे रहा। तो वैसी ही युकादू, और ये जब वकूद क्या है, फ्यूल के लिए आता, युकादू मतलब कोई चीज को लाइटन अप करना, किंडल करना, उसके लिए आता। तो अब ये ट्री के बारे में भी क्या बता रहे हैं, ये बहुत मुबारक ट्री है, ब्यूटीफुल है, फ्रेग्रेंट है, इसमें डिलिशियस फ्रूट्स आते हैं। और ये शर्किया ना ईस्ट के तरफ है ना गरबिया वेस्ट के तरफ है। क्या है, वेरियस ओपिनियंस है इसमें। एक ओपिनियन है ये मिडिल, शाम इज इन द मिडिल, ये बताते। दूसरा ओपिनियन ये है, ये सोर्स ऑफ लैम्प क्या है, फ्यूल क्या है, ये ईस्ट का भी नहीं है, वेस्ट, आउट ऑफ दिस वर्ल्ड होता है। गाइडेंस क्या है, अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला इज देयर टू गाइड अस। और लोकेशन ऑफ द ट्री क्या है, परफेक्ट है, मतलब ज्यादा ईस्ट के तरफ नहीं है, वेस्ट के तरफ नहीं है। लेकिन जो इसके अंदर लैंप है, लैंप के अंदर ब्राइटनेस है और उसके अंदर जो चमक है, ये सारे ओवरऑल आपको क्या बता रहे हैं कि जैसा एक मोमिन के अंदर जो ईमान का सीड गया और फिर उसके अंदर एक हिदायत पहुंची, वैसे ही ये जो तेल है ये हमारी ईमान का वो है। तेल कम हो गया, वैसे ही हमारा ईमान भी क्या होता, कभी कम हो जाता। और ये जब क्या हो रहा, ये ब्राइट हो रहा, चमक रहा। कभी आप देखिए, आप उसको कभी आपके पास लाइट है जिसको आप बढ़ाते और कम करते, वैसे ही ये कभी ब्राइटन हो रहा, कभी बहुत रेडियंट हो रहा, एक्सट्रीमली ब्राइट हो रहा, कभी कम हो रहा। ये सारी चीजें, ये मिसाल क्या की दी जा रही कि ये सारी चीजें, मेरे पास एक इसका वो भी था, पूरा डायग्रामेटिकल था जिसमें नीश, जैतून जिस तरह चमकता ना, आप समझ जाइए कि ओल्डन टाइम पे जो लैंप्स रहते ना, उसके अंदर जो विक रहती वो कैसा चमकती, और वो क्या करता, वो ग्लास कैसा चमकाता, वही वाली मिसाल इसमें दी गई थी। और एक दूसरी मिसाल क्या थी मालूम है, कैंडल की थी। तो कैंडल में उतना लाइट नहीं हो रहा था जितना एक उसके अतराफ जो उसका कवर रहता, देखिए ग्लास का। तो वैसे ही हमारे अंदर भी क्या है मालूम है, ईमान है। अब ईमान को अपन अच्छा बढ़ाने के लिए क्या है, अब जैसे अपने साले सोबत है, अब अपन जो मिलके अपन कुरान सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, तो ये सारी चीजें अपने को काम आते हैं और ईमान अपना इंक्रीज होता। और फिर ये नूरुल अला नूर, ये अल्लाह का नूर है। इसका मतलब ये नहीं है कि अल्लाह हर तरफ है, नहीं, अल्लाह ताला तो अर्श पे है, हमारा ये ईमान नहीं है। और ये अल्लाह ताला कोई फिजिकल फॉर्म नहीं लिए, नौजबिल्ला, ये भी मत समझिए। और अल्लाह ताला अर्श पे है, और यहाँ पर एक मिसाल दे के बता रहे हैं कि ये जो ग्लास है ये एक हार्ट की तरह है। अगर हार्ट पे कोई ब्लेमिशेस आ गए तो हमारा ईमान क्या हो जाता, कम हो जाता। बोलते ना, एक जुम्मे से दूसरे जुम्मे, तीसरे जुम्मे, आप जुम्मे की नमाज नहीं अटेंड कर रहे हैं 3 कंजिक्यूटिव, तो क्या होता, एक ब्लैक डॉट आता और वो डॉट बढ़ते जाता, तो दाग आ जाता। तो वैसे ही हार्ट पे दाग भी आता, ब्लेमिशेस भी आते। और सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन में क्या आता कि आपके दिल पे जंग आ जाता। तो वैसे ही यहाँ पर एक मिसाल दी जा रही है कि एक हुबाब है जो चमकने वाला, उसके अंदर एक बत्ती है और उसके अंदर तेल है। और ये जैतून का दरख्त जो है ना, और इसके बहुत सारे फायदे हैं। जैतून का तेल हो, इसकी चीजें हो, हर चीज में फायदा। और बोल रहे हैं ना, ये ईस्ट की तरफ है ना, ये वेस्ट की तरफ है। इसकी और बहुत सारी तफसीर है, स्पेशली ये वाली आयत की। और नूरुल अला नूर क्या है, अल्लाह ताला हिदायत देने वाला है। सोर्स ऑफ लाइट क्या है, अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला है। अल्लाह ताला क्या है, खालिक मालिक मुदब्बिर है, और अल्लाह हिदायत देने वाला है। और ये सारी हिदायत कैसा मिलती, जो अल्लाह और रसूल के इत्तिबा करते। ये ऑयल क्या है, गाइडेंस है। तो हम ये सारी चीजें समझने के लिए थोड़ा अंदर
مطلب اور ڈیٹیل میں جانا پڑتا ہے، اس کی اور زیادہ تفسیر ہے ابن کثیر میں، لیکن ابھی ہمارے پاس ایک ہی منٹ ہے تو میں اور لمبا اس کو کھینچنا نہیں چاہتی ہوں۔ تو یہاں پر اللہ نور السماوات والارض، یہاں پر بتا رہے ہیں اللہ کے نور کے بارے میں بتایا اور نور کی مثال دی ہے، کس طرح ایک مصباح ہے چمکنے والا، اور اس کے اندر ایک تیل کس طرح چمکنے والا ہے، اور اس کا گلاس بھی چمک رہا، اس کا وک جو ہے نا وہ بھی چمکدار ہے، اور پھر یہ نہ ایسٹ کے طرف ہے نہ ویسٹ کے طرف ہے، اور اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں میں ایک یہ مثال پیش کر رہا ہوں تاکہ تم سمجھو، اور اللہ تعالیٰ ہی ہے جو ہر چیز جاننے والا ہے، ہر چیز کی قدرت رکھتا ہے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم بحمدک،